साकिब चद्दड़ और मोमना इकबाल के हवाले से अब तक की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज सामने आ चुकी है और दूध का दूध और पानी का पानी हो चुका है कि कौन सच्चा था, कौन झूठा था और किसने इल्जामात लगाए और किसने करदार कुशी की। और आज जो मोमना इकबाल की बहन ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, जो उसने जो कि नडर होकर और डंके की चोट पर बबांगे दोहल बोला है और बता दिया है कि आप लोगों के पास जो कुछ है वो लेकर मैदान के अंदर आए। नाज़रीन कराम, अब कहानी का पूरा रुख जो है वो बदल चुका है और ना सिर्फ अब साकिब इकबाल साहब फंसने जा रहे हैं, बल्कि उनके साथ जो 4 से 5 अफराद और भी फंसने जा रहे हैं। वो कहते हैं ना कि सनम हम तो डूबे तुम्हें भी ले डूबेंगे। जनाब साकिब इकबाल चद्दड़ साहब जो आज से चंद दिन कबल सोशल मीडिया पर या फिर अपनी वीडियोस में हमें पूरे एक प्रोटोकॉल के साथ नजर आ रहे थे और उनके चेहरे पर किसी भी किस्म की जो है वो परेशानी नहीं थी और उन्हें यकीन था, उन्हें एतमाद था और उन्हें पता था कि पाकिस्तान में एक अमीर का, एक मुस्लिम लीग नून के एमपीए का और एक रुकने पंजाब असेंबली का कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। लेकिन वो हुआ कि जिसके बारे में कोई सोच भी नहीं सकता था। नाज़रीन कराम, आपको बताते चले जाएं कि आज लाहौर में मोमना इकबाल की बहन रिमशा इकबाल ने एक बड़ी धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, जिसके अंदर उन्होंने पूरी कहानी खोल कर रख दी है। सबसे पहले तो उन्होंने ये कहा कि मेरी तरफ से आपको ये मुबारक हो कि हमारी एनसीसीआई में एप्लीकेशन के बाद एफआईआर दर्ज हो चुकी है। और इसके साथ साथ उन्होंने कहा कि मैं जनाब मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा का शुक्रिया अदा करना चाहती हूं कि जिन्होंने न्यूट्रल बेस पर इस पूरे केस को देखा और एफआईआर करने के अहकामात जारी किए। समझो कि यहाँ पर वो ये कहना चाह रही हैं कि इसके अंदर कोई भी इंटरफेयर जो है वो मरियम नवाज साहिबा ने नहीं किया और एनसीसीआई ने बगैर किसी प्रेशर के, बगैर किसी डर के, खौफ के उन्होंने हमारे मुल्जिम के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाया। जनाबे वाला रिमशा इकबाल ने जो आज धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उसमें उन्होंने सबसे पहले तो ये कहा कि मैं मोमना इकबाल के निकाह की आपको मुबारकबाद पेश करती हूं और एफआईआर दर्ज होने की भी मुबारकबाद पेश करती हूं, क्योंकि बहुत से लोग ये समझ रहे थे कि शायद ये एफआईआर इतनी जल्दी होगी है या फिर मामलात बहुत ही आसान थे। वो कहती हैं ऐसा कुछ भी नहीं था, बल्कि ये हमारे लिए बहुत मुश्किल था और हमने इसमें बड़ी एफर्ट्स की हैं और आफ्टर दैट हमें इसके कॉन्सिक्वेंसेस जो हैं वो मिलने शुरू हो चुके हैं। और मुझे यकीन है अपनी अदालतों पर, अपने जजेस पर, और मैं सच का साथ कभी भी नहीं छोड़ूंगी और मैंने औरत कार्ड नहीं खेला और मुझे जो है वो आज इंसाफ मिल चुका है। व्लॉग के आगाज में मैंने आपको ये बताया कि अब ना सिर्फ साकिब इकबाल चद्दड़ साहब फंसने जा रहे हैं, बल्कि उनके साथ और भी बहुत से लोग जो हैं वो फंसने जा रहे हैं। अब आपको बताते चले जाएं जनाबे वाला कि एनसीसीआई में मुकदमा दर्ज हो चुका है और मुद्दई मुकदमा के मुताबिक जो है वो ये जो मुद्दा पेश किया गया है, मुद्दई ने जो अपनी दरख्वास्त दायर की थी उसमें ये लिखा गया है कि साकिब इकबाल और उसकी बीवी सुमेरा बीबी और उसके साथी वो हमें धमकियां लगाते रहे हैं, ब्लैकमेल करते रहे हैं, हरासानी करते रहे हैं और बहुत सी एआई वीडियोस के वायरल करने की भी वो धमकियां लगाते रहे हैं कि अगर मोमना इकबाल ने हमजा हबीब के साथ शादी की तो इसको कत्ल करवा दिया जाएगा। और ना सिर्फ धमकियां यहाँ तक रही हैं, बल्कि ये भी धमकियां लगाई गई हैं कि अगर मोमना इकबाल ने मेरे साथ शादी ना की तो उसको इसके बड़े बुरे तरीन जो नताइज हैं वो भुगतना पड़ेंगे। और आपको पता है कि पाकिस्तान में हमारा किसी ने क्या कर लेना। यहाँ तक जो है वो साकिब चद्दड़ ने, रिमशा इकबाल बता रही है कि हमें इस तरह की धमकियां लगाई और हमें अपनी अदालतों पर यकीन था और हमने वो तमाम एविडेंस जो हैं वो एनसीसीआई को सबमिट करवा दिए। अब जनाबे वाला यहाँ पर साकिब चद्दड़ साहब के मोबाइल के हवाले से जो खबर सामने आई है वो ये है कि जिसमें उन्होंने कहा कि उनके पास बहुत से सबूत मौजूद हैं, एविडेंस हैं, तोहफे तोहफे देने की उनके पास लिस्टें हैं, लाखों रुपया, करोड़ों रुपया जो है वो मैंने उसके ऊपर इन्वेस्ट किया, वो मेरे साथ शादी करना चाहती थी। अब जनाबे वाला रिमशा इकबाल ने इसके ऊपर ये कहा है कि आपने जो 15-20 करोड़ रुपया मुझे दिया था, मेरी बहन को दिया था, जो आपने सेंड किया था, आपके पास कोई तो एविडेंस होगा, आप लाएं एविडेंस, मैदान में आए और हमारे ऊपर आप भी केस करें। अब वो कहती हैं कि जनाबे वाला मैं अब बैठूंगी नहीं, मैं रुकूंगी नहीं और
ان کے وکیل میاں علی اشفاق صاحب نے یہ کہا تھا کہ یہ کیس اپنی نوعیت کا مختلف ہوگا اور منفرد ہوگا، کہ جس میں ایک خاتون نے پہلے جو ہے وہ ہمارے کلائنٹ کو لوٹا اور اس کے بعد جو ہے معاملہ یہاں تک پہنچا۔ تو وہ کہتی ہیں میاں علی اشفاق صاحب، میں آپ سے بھی پوچھنا چاہتی ہوں کہ آپ نے کس بنیاد پر میری اور میری بہن کی کردار کشی کی، اور آپ نے کس بنیاد پر کہا کہ یہ کروڑوں کی گیم ہے؟ آج ثاقب اقبال چدر صاحب سامنے آئیں اور بتائیں کہ ان کے پاس ایویڈنس ہیں کیا۔ اب ناظرین اکرام، 4 سے 5 بندے جو ہیں وہ پھنسنے والے ہیں۔ میاں علی اشفاق صاحب کے حوالے سے اس نے کہا ہے کہ میں پنجاب بار سے ریکویسٹ کروں گی کہ ان کے خلاف بھی کارروائی کی جائے۔ مین دیٹ کہ پہلے آپ کو پتا ہے کہ جب وہ کراچی میں گئے تھے اور رجب بٹ کے کیس میں وہاں پر وکلا حضرات کے ساتھ جو وہاں پر بدامنی ہوئی یا معاملات جو ہیں وہ جھگڑا ہوا یا پھر دونوں کے درمیان گالم گلوچ ہوئی، اس کے بعد جناب میاں علی اشفاق صاحب کا جو ہے وہ لائسنس کینسل ہو گیا تھا، اور اس کے بعد ان کو دوبارہ لائسنس جاری ہوا۔ دونوں کے درمیان، فریقین کے درمیان معاملات جو ہے وہ خوش اسلوبی کے ساتھ طے پا گئے تھے، اور اس کے بعد انہوں نے دوبارہ سے جو ہے وہ اس کیس کو بھی میں بھی وہ ابھی تک کنٹینیو ہے۔ لیکن آپ کو بتاتے چلے جائیں کہ میاں علی اشفاق صاحب جو ہیں وہ ایک بڑے وکیل ہیں اور بڑے کیسز لڑتے ہیں، اور اب تک کئی کیسز جیت چکے ہیں۔ عمران ریاض خان کے کیس بھی انہوں نے لڑا، اس کے ساتھ ساتھ کئی پی ٹی آئی کے کارکنان، کئی سیاستدانوں کے وہ کیسز لڑ چکی ہیں، اور حالیہ دنوں میں انہوں نے جناب ثاقب اقبال چدر صاحب کا جو کیس ہے وہ پکڑا، اور اب اس کیس میں آپ کو بتاتے چلے جائیں کہ جناب والا NCCI میں جو FIR ہے وہ درج ہو چکی ہے، اور جناب اس میں انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو اس کی بیوی ہے، جو اس کے ساتھ ساتھی ہیں، ان کے خلاف جو ہے مقدمہ تو درج ہو چکا ہے۔ اب جناب میاں علی اشفاق صاحب کا تقریباً 4 سے 5 مرتبہ انہوں نے یہ نام لیا ہے اور کہا ہے کہ میں ان کو یہ بتاؤں گی کہ یہ اپنی نوعیت کا انوکھا کیس کیسے تھا۔ اب جناب والا وہ کہتی ہیں کہ آپ کے پاس ویڈیوز ہیں، آپ کے پاس تحفے تحائف کے جو بھی ایویڈنس ہیں وہ آپ منظر عام پر لائیں، NCCI کو دیں، میڈیا پر لے کے آئیں، آپ دیتے کیوں نہیں ہیں؟ اب یہاں سے بات جو ہے وہ سمجھ میں آتی ہے کہ دال میں کچھ کالا ہے۔ ثاقب اقبال چدر صاحب کے پاس یا تو کوئی ایویڈنس نہیں ہے، یا تو ثاقب اقبال صاحب واقعی ان کو ہراساں کر رہے تھے اور کوئی ایسے ٹور نہیں ہوئے، کوئی اس کی بہن کو آسٹریلیا کے جو اخراجات نہیں دیے گئے جو اس نے وہاں پر وکالت کی ہے۔ اور پھر ایک بات ثاقب صاحب نے یہ بھی کہی تھی کہ میری ہی گاڑی پر آ کر مجھے ہی دھمکیاں لگا رہا ہے، حمزہ حبیب کے حوالے سے کہا تھا۔ تو رمشا اقبال کہتی ہے کہ اس کو بھی دھمکیاں لگائے گی کہ آپ اس کو طلاق دیں، اور وہ ایک مرد کا بچہ تھا اور وہ مرد بن کے اس نے دکھایا اور اس نے مومنہ کا ساتھ دیا، اور ثاقب جو ہے وہ پھر بھی دھمکیاں لگواتا رہا، اور ہم پہلے یہی سمجھتے رہے کہ یہ تو ہمیں بس جو ویسے ہی دھمکیاں دی جا رہی، اس میں کوئی صداقت نہیں ہوگی۔ لیکن جب اس نے حمزہ کے اوپر FIR درج کروائی تو تب جا کر ہمیں یہ فیل ہوا کہ اب ہمیں سٹینڈ لینا پڑے گا۔ جناب والا اب رمشا اقبال یہاں پر یہ کہہ رہی ہیں کہ یہ معاملہ کوئی 5 سال سے نہیں چل رہا تھا، بلکہ 3 سال سے جو ثاقب چدر ہے وہ میری بہن کو یہ کہہ رہا تھا کہ میں آپ کے ساتھ شادی کرنا چاہتی ہوں، اور اس نے میری بہن کو جو ہے وہ ہراساں کر رہا تھا، اس کو اپنے چنگل میں پنسا رہا تھا، اپنے جال میں پنسانے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن وہ ان کے جال کے اندر نہیں آئی، اور وہ اب اپنی زندگی میں خوش ہے، اس نے نکاح کر لیا ہے، اور ہم جو ہیں وہ ان کو اب چھوڑیں گے نہیں، بلکہ تمام ایویڈنس جو ہیں وہ لے کر سامنے آئیں گے۔ اور پھر سب سے بڑی خبر یہ ہے کہ جناب ایک اور مقدمہ درج کروانے جا رہی ہیں، وہ کہہ رہی ہیں کہ ایک اور درخواست دوں گی کہ جس میں انہوں نے کروڑوں روپے کے تحفے تحائف کا ذکر کیا وہ یا تو ثابت کرے یا پھر اس کے اندر بھی وہ الزام دہ ٹھہریں گے۔ اور نہ صرف اب ثاقب اقبال چدر صاحب ان کا نشانہ ہے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جناب مومنہ اقبال کی بہن رمشا اقبال کا یہ کہنا ہے کہ علی اشفاق صاحب بھی، میں ان سے بھی پوچھوں گی کہ آپ نے کس طرح ہماری کردار کشی کی۔ اب تک کی یہ معلومات ہے، اب دیکھتے ہیں کہ اس میں نئی چیزیں کیا سامنے آتی ہیں، اور کیا جیسا کہ پہلے ہوتا ہے کہ اس طرح کے معاملات ہراسمنٹ کے کیسز سامنے آتے تو اس کے بعد پھر CCTV بڑی ایکٹیو نظر آتی، کیا اس طرح ادارے جو ہیں وہ ایکٹیو نظر آئیں گے؟ کیا ثاقب اقبال چدر صاحب جو ہیں وہ شکنجے میں آئیں گے یا نہیں؟ اور آپ کو بتائیں کہ ابھی تک انہوں نے اپنی عبوری ضمانت جو ہے وہ عدالت سے لے لی ہے۔ اس کے ساتھ اپنے میزبان میاں ارسلان کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔